والجوهر هو الموجود لا في موضوع أي محل بل قائم بنفسه كالأجسام. والعرض هو الموجود في موضوع أي محل والمقولات العرضية هي الكم والكيف والإضافة والأين والملك والفعل والانفعال والمتى والوضع وتجمعها. هذا البيت الفارسي مرد دراز نیکو دیدم بشهر امروز با خواستہ نشستہ از کرد خوش فیروز. بھئی گزشتہ سبق میں ہم مقولات عشرہ کے بارے میں پڑھ رہے تھے. مقولات عشرہ یعنی اجناس عالیہ. بھئی ان اجناس عالیہ میں سے آپ نے پڑھا کہ ایک جوہر ہے اور نو عارض ہیں. بھئی جوہر وہ جس کا اپنا وجود ہو, جس کا اپنا وجود ہو, یہ کسی محل کا محتاج نہیں بھائی, یعنی کسی موصوف کا محتاج نہیں بلکہ یہ خود موصوف ہوگا. اور عرض وہ ہے جو اپنے وجود میں محل کی محتاج ہو. یعنی آسان لفظوں میں یوں کہیے جوہر جو ہے وہ موصوف ہوگا اور عرض اس کی صفت ہوگی. کیا ہوگی؟ صفت ہوگی. اور صفت کے لیے ہمیشہ کوئی موصوف چاہیے بھائی, بغیر موصوف کے اس کا اپنا الگ وجود نہیں ہو سکتا بھائی. تو ان کے لیے موصوف چاہیے بھائی. سفیدی ہے, سفیدی کے لیے کوئی محل چاہیے جس کے ساتھ وہ قائم ہو بھائی, کوئی موصوف چاہیے. اسی طرح جو بھی رنگ ہے اس کے لیے کوئی موصوف چاہیے, اس کا الگ اپنا وجود نہیں بھائی, کوئی موصوف چاہیے جس کے ساتھ وہ قائم ہو بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ باقی سب صفت ہیں, باقی سب صفات ہیں, اور جوہر جو ہے اس کا اپنا الگ وجود ہوتا ہے. تو ایک مقولات عشرہ میں سے ایک جوہر ہے اور باقی نو عرض کی قبیل سے ہیں, عرض ہیں بھائی. اور مقولات عشرہ کون تو ان میں سے ایک جوہر ہوا, اور باقی مقولات عرضیہ کون کون سے ہوئے؟ کم, کیف, اضافت, عین, ملک, فعل, انفعال, متا اور وضع. ان میں سے کم کے بارے میں آپ پڑھ چکے, بتلایا تھا کم کسے کہتے ہیں؟ وہ عرض ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کا تقاضا کرے, تقسیم کو قبول کرے, اور اس کے اندر یہ پیمائشیں وغیرہ آ گئیں, مقداریں بھائی. اور پھر بتلایا تھا یہ دو قسم پر ہے, ایک کم متصل ہے اور ایک کم منفصل بھائی. کم متصل اسے متصل نام سے پتا چل رہا ہے کہ جہاں دو اجزاء میں آپس میں اتصال ہوگا, یعنی جہاں ایک جز کی انتہا ہو رہی ہے بعین ہی وہی دوسرے جز کی ابتدا بھی ہے بھائی. تو ان میں حد مشترک ہوتی ہے, جہاں ایک کی انتہا ہوتی ہے وہیں سے دوسرے کی ابتدا ہوتی ہے. جیسے لمبائی آپ بھائی تقسیم کرتے ہیں, دو حصے کرتے ہیں, تو جہاں ایک حصے کی انتہا ہے بعین ہی وہی دراصل دوسرے حصے کی ابتدا ہے. جبکہ دوسری قسم کم منفصل ہے بھائی, جس میں ایسا نہیں ہوتا بھائی, حد مشترک نہیں ہوتی بھائی, حد مشترک بھائی. اور یہ عدد میں ہے, عدد میں ہے. سمجھ میں آیا؟ دو, چار, پانچ, دس, پندرہ, بیس, تو یہ عدد بھائی. اور اس میں آپ تقسیم کرتے ہیں تو کوئی حد مشترک ان میں نہیں ہوتی, الگ الگ ہیں سب بھائی, الگ الگ. اس کے بعد کیف کے بارے میں پڑھا بھائی. کیف وہ عرض ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کا تقاضا نہیں کرتی بھائی, تقسیم کو قبول اپنی ذات کے اعتبار سے نہیں کرتی. اور مثلا بھائی موٹاپا ہے اور دبلا پن ہے اور خوبصورتی ہے بدصورتی ہے بھائی, اسی طرح رنگ ہے بھائی, سفیدی ہے, سفیدی سیاہی اور سرخ رنگ بھائی سبز, یہ سب رنگ بھی اس کے اندر داخل بھائی. اور سمجھ میں آیا؟ تو تمام کیفیات اس کے اندر داخل ہو گئیں, جیسے خوش ہونا, غمگین ہونا, کوئی زیادہ خوش ہے, کوئی کم خوش ہے, کوئی زیادہ غمگین ہے, کوئی کم غمگین ہے,
وغیرہ یہ سب اس کے اندر داخل ہیں، سب کیفیات بھائی. اس کے بعد تیسرے نمبر پر اضافت کے بارے میں پڑھا بھائی. اضافت وہ عارض ہے کہ جسے سمجھنے کے لیے دوسری چیز کا سمجھنا ضروری ہے بھائی. تو دو چیزوں کے درمیان ایسی نسبت کہ ایک کا سمجھنا دوسری کے سمجھنے پر موقوف ہو. جیسے باپ کسے کہتے ہیں؟ جس کا بیٹا ہو. اور بیٹا کسے کہتے ہیں؟ جس کا باپ ہو. مالک اسے کہتے ہیں جس کا مملوک ہو. اور مملوک اسے کہتے ہیں جس کا مالک ہو. استاد اسے کہتے ہیں جس کا شاگرد ہو. اور شاگرد اسے کہتے ہیں جس کا استاد ہو. خاوند اسے کہتے ہیں جس کی بیوی ہو. اور بیوی اسے کہتے ہیں جس کا خاوند ہو بھائی. تو ایک کا سمجھنا دوسرے کے سمجھنے پر موقوف ہوا بھائی. تو یہ اضافت ہے بھائی. اس کے بعد عین ہے بھائی. عین عین. اور یہ وہ عرض ہے، تاریخ لکھ لی تھی اس کی، وہ عرض ہے جو کسی شے کو مکان میں ہونے کے اعتبار سے حاصل ہو. وہ حالت ہے جو کسی شے کو مکان میں ہونے کے اعتبار سے حاصل ہو بھائی. مکان میں جو بھی چیز ہوگی وہ کسی نہ کسی مکان میں، کسی جگہ میں ہوگی بھائی. چیز ہو اور جگہ میں نہ ہو، ایسا تو نہیں ہو سکتا بھائی. اور پھر یہ بتلایا تھا آپ کو دو قسم پر ہے بھائی، ایک عین حقیقی اور ایک عین اضافی بھائی. تو عین کے لفظ ہی جگہ کا معنی آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے. یہ دراصل ماخوذ ہے عین ہوا، عربی میں کہتے ہیں عین ہوا، وہ کہاں ہے. تو کس چیز کے بارے میں پوچھا جاتا ہے؟ دراصل جگہ کے بارے میں، کہ وہ کس جگہ ہے. یعنی تو یہ عین اسی سے ہے بھائی. تو یہ عین دو قسم پر ہے، ایک عین حقیقی اور ایک عین غیر حقیقی. عین حقیقی تو وہ ہے کہ کوئی چیز جس جگہ پر ہے اس کو پورا بھر دے، اس کو کیا کہیں گے؟ عین حقیقی. اور ایک عین غیر حقیقی کہ جس جگہ میں ہے اس کو پورا نہ بھرے. جیسے زید گھر میں ہے، اب زید نے پورے گھر کو کیا بھر دیا؟ نہیں بھائی. زید گھر کے جو کسی ایک جگہ پر، کسی ایک جز میں ہوگا. اور ایک عین حقیقی ہے بھائی، ایک عین حقیقی. دیکھیے جیسے آپ کا وجود ہے، آپ کا وجود اس وقت اس نے فضا کے ایک مخصوص حصے کو بھرا ہوا ہے. فضا کے ایک، بھائی جب تک آپ یہاں نہیں بیٹھے تھے یہاں ہوا موجود تھی بھائی، ہوا نے اس جگہ کو بھرا ہوا تھا. آپ آ کر بیٹھ گئے، اب اس جگہ کو کس نے پر کر دیا؟ آپ کے جسم نے بھائی. وہ جو ہوا تھی وہ دائیں بائیں ہوئی اور آپ کے یہ فضا بیائی نہیں ہی، وہ اسی جگہ کو، اب جس کو پہلے جہاں ہوا موجود تھی اب اس جگہ کو آپ کے جسم نے پر کر دیا. تو یہ جو فضا، یہ جو جگہ جس کو ہمارا جسم پر کر دیتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ عین حقیقی بھائی، عین حقیقی. یا مثلا یہ آپ کی کتاب ہے بھائی، اس نے کچھ فضا کو پر کیا ہوا ہے یا نہیں بھائی؟ جی فضا کو پر کیا ہوا ہے. تو یہ جس فضا کو اس نے پر کیا ہوا ہے یہ اس کا عین حقیقی ہے. تو ہر وہ چیز جس کا جسم ہوگا وہ کچھ نہ کچھ فضا کو پر کرے گی، اور اس جگہ میں پھر صرف وہی چیز ہے اور کوئی چیز نہیں بھائی. جس فضا کو آپ کے بدن نے پر کیا ہوا ہے اس میں صرف آپ کا بدن ہے اور کوئی چیز وہاں نہیں آ سکتی، آ ہی نہیں سکتی بھائی. اسی جگہ میں کتاب بھی آ جائے نہیں ہو سکتا بھائی، کیونکہ یہ عین حقیقی ہے بھائی. آپ کے بدن نے اس پوری جگہ کو کیا کیا ہوا ہے؟ پر کیا ہوا ہے، بھرا ہوا ہے بھائی. تو کتاب اس کے ساتھ تو آ سکتی ہے الگ الگ، لیکن اسی جگہ میں آپ کا جسم بھی ہو یہ نہیں ہو سکتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جس فضا کو جس چیز نے بھی پر کیا ہو، مثلا آپ کی گاڑی ہے بھائی، گاڑی نے بھی ایک جگہ کو پر کیا ہوا ہے.
اور ایسا ہو سکتا ہے گاڑی ہو اور جگہ کو اس نے ذرا بھی نہ پر کیا ہو؟ جگہ تو ضرور بھائی اس کا جتنا جسم ہے اتنی فضا اس کے لیے چاہیے، اتنی جگہ اس کے لیے چاہیے بھائی، تو جس جگہ کو اس نے پر کیا ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ عین حقیقی. اور اگر جگہ زائد ہو تو پھر اس کو بھی عین کہہ دیتے ہیں. زید کدھر ہے میں نے پوچھا، آپ نے کہا زید گھر میں ہے، تو آپ نے جگہ کیا بتلائی؟ گھر. لیکن یہ عین حقیقی نہیں، اس لیے کیونکہ زید نے اس سارے گھر کو پر نہیں کیا ہوا. آپ سے کوئی پوچھے بھائی مثلا بادشاہی مسجد کدھر ہے، آپ کیا کہیں گے؟ لاہور میں ہے. یہ عین غیر حقیقی ہے. کیا بادشاہی مسجد نے پورے لاہور کو پر کیا ہوا ہے؟ نہیں بھائی، ہاں جس جگہ پر ہے اس جگہ کو اس نے پر کیا ہوا ہے بھائی. اچھی طرح بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی، عین حقیقی اور عین غیر حقیقی بھائی. اس کے بعد اگلا مقولہ جو ہے ملک ہے بھائی، ملک. ملک کی تاریخ لکھ لیجئے. ملک وہ حالت ہے، ملک وہ حالت ہے، رحمت اللہ، ملک وہ حالت ہے جو کسی جسم کے ساتھ، جو کسی جسم کے ساتھ این وہ حالت ہے جو کسی جسم کے ساتھ کسی دوسری چیز کے متصل ہونے سے، کسی دوسری چیز کے متصل ہونے سے اور اس کے احاطہ کرنے سے حاصل ہوتی ہے، اور اس کے احاطہ کرنے سے حاصل ہوتی ہے. احاطہ قوا کے ساتھ ہے بھائی، قوا وا. اور اس کے احاطہ کرنے سے حاصل ہوتی ہے. لکھ لیا بھائی؟ بھائی ملک وہ حالت ہے جو کسی ایک جسم کے دوسری چیز کے ساتھ، دوسرے جسم کے ساتھ متصل ہونے سے اور احاطہ کرنے سے حاصل ہوتی ہے. مثلا جیسے اس کی مثال دی جاتی ہے، جیسے آپ کے کپڑے بھائی، آپ نے قمیض پہنی ہوئی ہے، اس قمیض نے آپ کا احاطہ کیا ہوا ہے. یا اگر آپ نے پگڑی پہنی ہوئی ہے، پگڑی نے آپ کے سر کا احاطہ کیا ہوا ہے. یا آپ نے گھڑی پہنی ہوئی ہے، گھڑی نے آپ کے ہاتھ کا، کلائی کا احاطہ کیا ہوا ہے. یا جیسے آپ نے اگر انگوٹھی پہنی ہے، انگوٹھی نے آپ کی انگلی کا احاطہ کیا ہوا ہے. تو یہ جو ایک چیز دوسری چیز کے ساتھ ملنے سے جو ہیئت حاصل ہوئی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ملک کہتے ہیں. اور یہاں آپ کے منتقل ہونے سے وہ چیز بھی منتقل ہوتی ہے. آپ یہاں بیٹھے ہیں تو یہ قمیص بھی آپ کے ساتھ یہیں پر ہے. آپ یہاں سے اٹھ کر دروازے کے پاس گئے تو قمیص بھی آپ کے ساتھ ہی وہاں تک گئی بھائی. تو یہاں وہ چیز اس دوسری چیز کا جس نے احاطہ کیا ہے اس کے ساتھ ہی منتقل ہوتی ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ جو ایک چیز کے ساتھ دوسری چیز کے متصل ہونے سے ہیئت حاصل ہوئی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ملک کہتے ہیں. اور وہ دوسری چیز پہلی چیز کے ساتھ ہی منتقل ہوتی ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھائی. صورت اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی ملک کی بھائی؟ یا جیسے سر پر آپ نے ٹوپی پہنی ہوئی ہے، اس نے آپ کے سر کا احاطہ کیا ہوا ہے. آپ منتقل ہوتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ، تو یہ بھی آپ کے ساتھ ہی منتقل ہوتی ہے. تو یہ جو احاطہ کیا ہوا ہے، اس سے جو کیفیت، جو حالت، جو ہیئت حاصل ہوئی، اس حالت کو کیا کہتے ہیں؟ ملک کہتے ہیں بھائی اس ہیئت کو. اگلا مقولہ ہے فعل بھائی. فعل کی تعریف لکھ لیجئے. فعل وہ حالت، وہ حالت جو فاعل کے، جو فاعل کے کسی چیز میں، کسی چیز میں اثر ڈالنے سے حاصل ہو. اثر، اثر سا کے ساتھ ہے بھائی، اثر ڈالنے سے حاصل ہو.
اثر ڈالنے سے حاصل ہو. وہ حالت جو فاعل کے کسی چیز میں اثر ڈالنے سے حاصل ہو. بھئی دیکھیے آپ لکھ رہے ہیں, یہ آپ کا فعل ہے بھئی, اور اس کا کیا اثر ہو رہا ہے, وہ الفاظ لفظ لکھے جا رہے ہیں ان کے وہ نقوش کاپی پر بھئی, یا کوئی بھی بھئی وہ حالت جو کسی چیز میں اثر ڈال, مثلا آپ لکڑی کاٹتے ہیں, رحمتہ اللہ, لکڑی کاٹتے ہیں تو دیکھو آپ کا یہ فعل لکڑی پہ اثر ڈال رہا ہے, تو یہ حالت کیا, اس کو کیا کہتے ہیں فعل. کوئی بھی آپ فعل کرتے ہیں بھائی, کوئی بھی فعل کرتے ہیں, یا جیسے آپ پانی گرم کرتے ہیں وہ گرم ہوتا ہے, تو یہ آپ کے فعل کا اثر ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ حالت جو فاعل کے کسی چیز میں اثر ڈالنے سے حاصل ہو, تو آپ جو بھی فیل کرتے ہیں وہ سب اس کے اندر داخل ہو گئے بھائی, سب اس میں داخل ہو گئے. اگلا مقولہ ہے بھائی انفعال بھائی, وہ حالت جو کسی شے کو اس وقت حاصل ہوتی ہے, جب وہ فاعل کا اثر قبول کر لیتی ہے. سمجھ گئے بھائی؟ انفعال, بس یہ فاعل کے اثر کو قبول کرنا یہ انفعال ہے بھائی. آپ نے ایک فعل کیا اور دوسری چیز نے آپ کے فعل کے اثر کو قبول کر لیا, اس پر آپ کے فعل کا اثر ظاہر ہوا, یہ کیا ہے انفعال. آپ نے لکڑی کو کاٹا وہ کٹ گئی, آپ نے کاپی پر لکھا اس پر نقوش آ گئے, یہ کیا کیا, اس نے آپ کے فعل کے اثر کو قبول کیا. آپ نے پانی کو گرم کیا وہ گرم ہو گیا, اس نے آپ کے فعل کے اثر کو قبول کیا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جو فعل کے اثر کو قبول کر لینا ہے یہ کیا ہے, انفعال ہے, انفعال بھائی. اگلا مقولہ ہے متا بھائی, متا وہ ہیئت جو کسی شے کو زمانے میں ہونے کے اعتبار سے حاصل ہو, وہ ہیئت جو کسی شے کو زمانے میں ہونے کے اعتبار سے حاصل ہو, زمانے کے اعتبار سے بھائی جو ہیئت ہو بھائی, زمانہ آپ استعمال کرتے ہیں کوئی بھی کام بتلانے کے لیے, کیا میں نے یہ کام کل کیا یا پرسوں کیا, یہ کام میں آج کر رہا ہوں, یہ کام میں کل کروں گا, یہ جو زمانے کے ساتھ بیان کرتے ہیں تو یہ کیا ہے, یہ متا ہے بھائی. بس یہ زمانہ آئے گا اس متا کے اندر بھائی, آسان بات ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ پانچ سال قبل مثلا آپ چھوٹے تھے بھائی, اس زمانے میں آپ کی حیات اور تھی, آج کے زمانہ ہے, آج آپ بڑے ہو گئے بھائی, تو یہ زمانے کے اعتبار سے جو حیات ہو اسے کیا کہتے ہیں, متا بھائی, زمانے کے تعلق کے اعتبار سے. کوئی بھی چیز آپ بیان کرتے ہیں, مثلا آپ کہتے ہیں میں نے سبق 10 منٹ میں یاد کر لیا, تو دیکھو یہ 10 منٹ جو آپ بیان کر رہے ہیں, اس 10 منٹ میں اپنی کیا حالت بیان کر رہے ہیں, آپ کیا کیا آپ نے اس میں, سبق یاد کیا, تو یہ زمانے کے اعتبار سے جو حیعت ہے, جو حالت ہے, اس کو کیا کہا جاتا ہے,
متا بھائی متا. پھر یاد رکھیے یہ بھی دو قسم پر ہے, ایک متا حقیقی اور ایک متا غیر حقیقی. متا حقیقی اور ایک متا غیر حقیقی. متا حقیقی وہ ہے جس میں وہ وجود یا وہ فعل پورے اس زمانے کا احاطہ کر لے, پورے اس زمانے کا کیا کر لے, وہ وجود وہ یا وہ وجود کیا کرے, پورے زمانے کا احاطہ کر لے, وہ فعل پورے زمانے کا احاطہ کر لے. مثلا آپ روزہ رکھتے ہیں بھائی, روزہ صبح سے شام تک سارے وقت کا کیا کر لیتا ہے, احاطہ کر لیتا ہے. یا جیسے مثلا آپ نماز پڑھتے ہیں تو چار رکعت فرض پڑھنے میں مثلا آپ کو پانچ منٹ لگتے ہیں, تو دیکھو اس پانچ منٹ کے اندر جو ہے یہ ساری کی ساری اس کیا کیا گیا, اس میں نماز پڑھی گئی, سارے نماز اس سارے وقت کے اندر موجود ہے, سارے وقت میں کوئی بھی اس وقت کا حصہ نماز سے خالی نہیں. اس پورے پانچ منٹ میں کیا کرتے رہے آپ, نماز پڑھتے رہے, تو اس نماز نے اس پورے پانچ منٹ کو بھر دیا بھائی, کوئی حصہ اس کا خالی نہیں. یا آپ کہتے ہیں میں نے دس منٹ میں سبق یاد کیا, تو اس پورے دس منٹ میں آپ نے اور کوئی کام نہیں کیا, آپ کے اس سبق یاد کرنے نے اس پورے دس منٹ کو بھر دیا بھائی. یہ کیا ہے, این متا حقیقی بھائی, متا حقیقی. اور ایک متا غیر حقیقی ہے, مثلا آپ سے کوئی پوچھے آپ کی پیدائش کب ہوئی, آپ مثلا کیا کہتے ہیں کہ میری پیدائش مثلا 1990 میں ہوئی بھائی, 90. تو اب یہ متا غیر حقیقی ہے, آپ کی پیدائش پورے سال میں تو نہیں ہوئی, سال کی کسی ایک جز میں ہوئی. تو دیکھو اس پورے وقت کو اس نے نہیں بھرا, بلکہ وقت کے صرف ایک جز کو بھرا ہے, تو لہذا یہ متا غیر حقیقی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. یا جیسے آپ سے کوئی پوچھے زید کب پیدا ہوا, آپ کہتے ہیں زید 1980 میں پیدا ہوا. بھائی زید تو 1980 کی کسی ایک جز میں پیدا ہوا ہوگا, پورا سال تو اس کے پیدائش کا عمل نہیں, تو یہ متا غیر حقیقی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح. آخری مقولہ ہے بھائی وضع, وضع غیر حقیقی. بتلایا تو صحیح کہ وہ فعل پورے وقت کو نہ بھرے. مثلا آپ کہتے ہیں بھائی آج میں نے تلاوت کی, آج میں نے, یہ آج کس چیز کا نام ہے, زمانے کا نام ہے نا, تو کیا آپ نے سارا دن تلاوت کی یا کسی ایک حصے میں کی, کسی ایک حصے میں بس. تو اس فعل نے پورے وقت کو نہیں بھرا, تو اس کو کیا کہیں گے, متا غیر حقیقی. اور اگر پورے کو بھر لے تو یہ حقیقی ہے بھائی. تو ایک ہے عین بھائی, عین وہ جگہ کے اعتبار سے ہے ات ہے جو, اور متا زمانے کے اعتبار سے. البتہ فرق یہ ہے کہ ایک متا حقیقی میں بھائی, متا عین حقیقی میں, عین حقیقی میں وہ فضا جس کو کوئی چیز بھر دے, اس جگہ میں ایک ہی چیز ہو سکتی ہے, دوسری کوئی چیز نہیں ہو سکتی بھائی. جس فضا میں آپ کا جسم ہے اس میں صرف آپ کا جسم ہی آ سکتا ہے, کوئی اور چیز نہیں آ سکتی بھائی عین حقیقی کے اندر. لیکن متا حقیقی میں اسی دس منٹ میں جس میں آپ نے سبق یاد کیا, کوئی شخص گاڑی چلا رہا ہوگا, کوئی شخص کھیت میں ہل چلا رہا ہوگا, کوئی کچھ اور کام کر رہا ہوگا, تو اس متا حقیقی جس تھا آپ کے پڑھنے کا, تو اس میں بے شمار کام ہو سکتے ہیں لوگوں کے بدلنے کے اعتبار سے بھائی. لیکن کس میں, یہ متا حقیقی میں. ہاں عین حقیقی کے اندر ایک جگہ پر ایک ہی وجود سما سکتا ہے, دو یا زیادہ وجود نہیں سمائے جا سکتے. جی اگلا کیا لکھ رہے ہیں, وضع. وضع وہ ہے ات ہے جو جسم کو دو نسبتوں سے حاصل ہو, وہ ہے ات ہے جو جسم کو دو نسبتوں سے حاصل ہو,
نمبر ایک بعض اجزاء کی بعض کی طرف نسبت، نمبر ایک بعض اجزاء کی بعض کی طرف نسبت، اور نمبر دو خارج کی طرف نسبت کرتے ہوئے، اور نمبر دو خارج کی طرف نسبت کرتے ہوئے جیسے قیام و قعود وغیرہ، جیسے قیام و قعود وغیرہ، وضع وہ حیات جو جسم کو دو نسبتوں سے حاصل ہو، یرحمک اللہ، وضع وہ حیات جو جسم کو دو نسبتوں سے حاصل ہو، پہلی کیا نسبت؟ بعض اجزاء کی بعض کی طرف، اور نمبر دو خارج کی طرف نسبت کرتے ہوئے، مثال اس کی قیام اور قعود۔ بھئی دیکھیے، اس وقت جو آپ کی حالت ہے، آپ کی حالت ہے بھائی، بعض اجزاء بعض کی طرف کرتے ہوئے، آپ نے کیا کیا ہوا ہے؟ گھٹنوں کو موڑا ہوا ہے، زمین پر بیٹھے ہیں، اور ہاتھ آپ کے ہاتھوں کی آپ کے جسم کے ساتھ ایک خاص نسبت ہے، ہاتھ مثلا تپائی پر رکھا ہوا ہے آپ نے، اور یہ خاص حیعت ہے آپ کی، کوئی آپ سے پوچھ کو دیکھے گا تو یہی کہے گا یہ شخص اس وقت بیٹھا ہوا ہے، کیا کہے گا؟ کیوں کہا اس نے بیٹھا ہوا؟ آپ کی حیعت دیکھ کر، آپ کے جو اجزاء کی ایک دوسرے کی طرف نسبت ہے، اور نیز خارج ارد گرد کے اعتبار سے آپ کے اپنے اجزاء کی بھی ایک دوسرے کے ساتھ نسبت دیکھی، اور خارج کے اعتبار سے بھی آپ کو دیکھا، اسی اجزاء اپنے اجزاء کو ذرا تبدیل کریں گے آپ بھائی، ذرا آپ کھڑے ہو جائیں بھائی، آپ کھڑے ہو جائیں بھائی، دیکھیے اب ان کے اجزاء کی آپس میں ایک اور حیعت ہے، پہلے گھٹنے مڑے ہوئے تھے، اب کھڑے ہیں تو گھٹنے کیا ہیں؟ سیدھے ہیں، ہاتھ ان کے سیدھے ہیں، تو ان اجزاء کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو پہلے حیعت تھی وہ کیا ہوئی؟ بدل گئی بھائی، اب آپ کوئی دیکھے گا ان کو کیا کہے گا؟ یہ کھڑے ہوئے ہیں، یہ کس اعتبار سے اس نے کہا یہ کھڑے ہوئے ہیں؟ ان کے اپنے اجزاء کی آپس میں بھی نسبت کو دیکھا کہ گھٹنے سیدھے ہیں، ہاتھ سیدھے ہیں، یہ سیدھے، اور خارج کے اعتبار سے بھی دیکھا، دو نسبتیں دیکھیں بھائی، اپنے اجزاء بھی آپس میں ان کی کیا نسبت ہے، اور خارج کے اعتبار سے بھی، تو اس وقت یہ کھڑے ہیں، بعین ہی ان کے اپنے اجزاء کی حیعت نہ بدلے، خارج سے صرف نسبت بدل جائے تو آپ کہیں گے یہ لیٹے ہوئے ہیں، مثلا آپ فرض کریں ابھی یہ اب اپنے ہاتھ آپ کے سیدھے، گھٹنے سیدھے، آپ ان کو ذرا بھی نہ ہلائیں، ہلنے نہیں دینا آپ نے ان کو اپنی جگہ سے، دو ساتھی آئیں وہ آرام سے پکڑ کر آپ کو سیدھا کر دیں زمین پر، آپ کے اجزاء کی آپس میں نسبت نہیں بدلی، لیکن کیا خارج کے اعتبار سے کیا ہو گئی؟ بدل گئی، اب جب آپ نیچے پڑے ہوں گے ہم کیا کہیں گے؟ یہ لیٹا ہوا ہے، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اپنے اب دونوں نسبتوں کا دیکھا لحاظ ہے، جب ان کو نیچے لٹایا تو ان کے اپنے اجزاء انہوں نے اپنے ہاتھوں کو سیدھا رکھا، ذرا بھی نہیں ہلنے دیا، ہاتھوں کی حیعت آپس میں ذرا بھی نہیں بدلی اجزاء کے اعتبار سے، لیکن خارج کے اعتبار سے کیا ہو گئی؟ حالت بدل گئی، پہلے صرف ان کے پاؤں زمین پر لگے ہوئے تھے، اب پورا دھڑ زمین پر لگا ہوا ہے، تو اب ہم کیا کہیں گے؟ یہ لیٹا ہوا ہے۔ تو دیکھو دونوں نسبتوں کا لحاظ ہوتا ہے، یہ کھڑے ہونے میں، بیٹھنے میں، لیٹنے میں وغیرہ، بھائی جو بھی آپ حرکت کرتے ہیں تو یہ ساری اجزاء کی ایک دوسرے کی طرف نسبت کرتے ہوئے اور خارج کی طرف نسبت کرتے ہوئے، یہ اسے یہ جو حیعت حاصل ہوئی اس کو کیا کہتے ہیں؟ وضع کہتے ہیں، وضع بھائی، واو سواد عین بھائی، جیسے کوئی انسان بیٹھا ہو، کھڑا ہو، لیٹا ہو، تو یہ اس کی مختلف حالتیں ہیں جو اس کے اپنے اعضاء، اپنے اجزاء کے اعتبار سے اور خارج کے نسبت سے اسے حاصل ہے۔
اور اسی اعتبار سے ہم اسے کبھی کہتے ہیں وہ کھڑا ہوا ہے، کبھی کہتے ہیں بیٹھا ہوا ہے، کبھی کہتے ہیں لیٹا ہوا ہے، تو یہ اس کے اعضاء کے اعتبار سے، اعضاء یعنی اجزاء کے اعتبار سے اور خارج کے اعتبار سے اسے جو نسبت حاصل ہے اس اعتبار سے ہم یہ اسے کہتے ہیں۔ اسی طرح مثلا کرسی کوئی پڑی ہوئی ہے تو آپ کہتے ہیں کرسی سیدھی پڑی ہے، یہ کرسی اگر ایک طرف کو آپ گرا دیں تو پھر اب آپ کیا کہیں گے کہ کرسی گری ہوئی ہے، تو دیکھو یہ خارج کے اعتبار سے اس کی نسبت، اپنے اجزاء کے اعتبار سے تو اگرچہ اس کی نسبت نہیں بدلی لیکن خارج کے اعتبار سے اس کی نسبت بدل گئی، بھائی تپائی مثلا سیدھی پڑی ہے یا تپائی گری ہوئی ہے یا تپائی کمرے کے درمیان میں پڑی ہے یا ایک طرف پڑی ہے یا کونے میں پڑی ہے یا کنارے میں پڑی ہے، تو یہ دیکھو ساری نسبتیں اس کی خارج کے اعتبار سے اسے حاصل ہو رہی ہیں، اور اس کے بدلنے سے آپ بھی اس پر مختلف لفظ بول رہے ہیں کہ یہ تپائی مثلا سیدھی پڑی ہے یا یہ تپائی اس وقت گری ہوئی ہے یا کمرے کے درمیان میں پڑی ہے یہ، اور اگر ہے بدلی کمرے کے دیوار کے پاس ہے تو آپ کہتے ہیں کنارے کے اندر تپائی پڑی ہوئی ہے وغیرہ۔ بھائی یہ سب کس میں داخل ہیں؟ وضع کے اندر داخل ہیں بھائی، وضع کے اندر۔ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔